बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछली रात नहीं, उससे पिछली रात एक वाक़या होता है। सवात का एक इलाका है मदीन, और फिर वही तारीख़ दोहराई गई। वहाँ एक शख्स जो सियाह था वो गया वहाँ होटल में, उसने कमरा लिया 18 जून को, और उसके बाद कहा ये जा रहा है मुबैना तौर पर कि उसके किसी वेटर से लड़ाई हुई, और उसके बाद उस पर इल्ज़ाम लगाया गया कि कुरान पाक के कुछ उसने औराक नौज़बिल्ला जलाए। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, मुबैना तौर पर है, हक़ाइक़ अभी तक सामने नहीं आए, कि जी जो उसके साथ के कमरे वाले थे, जो रिहाइश वज़ीर थे लोग, उन्होंने ये कहा कि इस शख्स ने कुरान पाक के औराक जो हैं वो जला के बाहर फेंके। और उसके बाद किसी ने ये नहीं सोचा, किसी ने हक़ाइक़ मालूम करने की कोशिश नहीं की, और फिर उसके बाद वही हुआ जो कि मर्दान में मशाल ख़ान के साथ हुआ। आपको याद होगा कि यहाँ लाहौर में भी उसको दोहराने की कोशिश की गई, जब एक बाज़ार में ख़ातून ने वो कपड़े पहने हुए जिसमें अरबी में कुछ लिखा हुआ था, हलावा या हलवा लिखा हुआ था। और उसके बाद नाज़रीन आप ये देखें कि फिर एक वाक़या दोहराया जाता है सरगोदा में, जहाँ के उस शख्स को बचा लिया गया। ऐसे बहुत से वाक़यात हैं मेरी ज़िंदगी में। मुझे आज भी वो वाक़या याद है जब मेरी पोस्टिंग सिटी भावलपुर थी, और अहमदपुर शर्किया के इलाका चनी गोट में बिल्कुल इसी तरह एक शख्स पठान था जिसका पता ही नहीं था कौन है, और वो बस से उतरा और उस पर इल्ज़ाम लगा दिया गया। हालांकि कहा यह जाता है कि उसने कोल्ड ड्रिंक ली वहाँ, और जिससे उसके पास पैसे नहीं थे वो पैसे नहीं दिए, लड़ाई हुई, और बाहर जाकर वो उसके पास कोई एक थैला था, उसमें से उसने कुछ औराक निकाल के बाहर रखे, तो उस पर भी तौहीन कुरान पाक का इल्ज़ाम लगाया गया। और बिल्कुल इसी तरह नवीद मुमताज़ था वहाँ जी उस वक्त DSP अहमदपुर शर्किया, और मैं भावलपुर से हम नफरी लेके गए। और जब मैं वहाँ पहुँचा अहमदपुर शर्किया चनी गोट चौक में, उस शख्स को लकड़ियाँ इकट्ठी करके उस पर मिट्टी का तेल या पेट्रोल डाल के उसकी वहाँ उसके ऊपर रख के ज़िंदा उसको आग लगा दी गई थी, और इसी तरह ही थाने से निकाल के मुश्तिल हजूम ले गया। इसी तरह ही मसाजिद में ऐलान हुआ। नाज़रीन, ये जो वाक़या हुआ है सवात वाला, इसमें भी बिल्कुल इसी तरह कि जी पुलिस उसे लेके चली गई थाने में, और उसके बाद मुश्तिल हजूम ने थाने पे हमला किया। और ये लोग कैसे इकट्ठे हो जाते हैं, मेरी समझ से बाहर है कि मसाजिद में ऐलान होना शुरू हो जाते हैं। यानी एक अगर वकूआ हुआ है तो आप कम से कम अपनी अपनी रियासत पे तो भरोसा कर लेना। जिस कानून ने उसे पकड़ा है उसको सज़ा तो देने दें। आज तक जितने लोगों पर बलास्मी के इल्ज़ामात लगे हैं, कभी कोई अदालत उनकी ज़मानत नहीं लेती। आप ये देखें कि अगर ये लोग पकड़े जाते हैं तो इन्हें जब जेल में रखा जाता है तो जेल में इनको अलहदा बैरक्स में रखा जाता है, आम कैदियों के साथ इनको नहीं रखा जाता। इनको तो बाहर आने की इजाज़त नहीं होती, इनको तो पेशियों पे नहीं लाया जाता, और कोई लोअर कोर्ट का जज तो जुर्रत ही नहीं करता कि इनको सज़ा ना दे, क्योंकि अगर वो सज़ा नहीं देता तो उसके बाद दूसरा इल्ज़ाम उसी पे लगता है कि वो भी काफिर है। नाजरीन, जो सानिया चनी गोट हुआ था उसमें भी बिल्कुल इसी तरह की कहानी थी, जैसा कि ये है कि मुश्तिल हजूम गया। और मैं ये समझता हूँ कि उस दिन भी पुलिस की नालायकी थी, और आज भी पुलिस की नालायकी है कि उस शख्स पे अगर इल्ज़ाम था तो उसको थाना मदीन में रखने की बजाय किसी और जगह पे ले जाया जाता, तो ये नाखुशगवार वाक़या होने से बच जाता। अब डिफरेंट स्टोरीज़ आ रही हैं, यकीन जाने दिल उठता है कि पूरी दुनिया में हम क्या साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। लोग क्यों आए यहाँ यार, इन्वेस्ट करने के लिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए लोग क्यों आए। आप ये देखें कि सानिया सियालकोट हुआ था, आपको याद होगा, श्रीलंका के एक शख्स को जो उनका मैनेजर था उसको इसलिए आग लगा दी गई और घसीटते रहे सड़कों पे कि जी उसने कहीं कोई ऐसी बातें लिख दी थी। यार कौन जुर्रत करता है एक इस्लामी मुल्क में जहाँ 95% मुसलमान हैं हम, और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले हैं, कि कौन बंदा अपनी मौत को आवाज़ देता है। और जब भी इस टाइप के इल्ज़ाम लगे हैं तो 99% जो ये साबित हुआ कि उनकी आपस की कोई दुश्मनियाँ थी। अब इस शख्स के बारे में भी कहा जाता है, सलमान नामी शख्स जो सियालकोट का रहने वाला है, इससे पहले ये मलेशिया में रहता था। इसके खिलाफ एक मुकदमा 2022 में दर्ज होता है, और उसकी वालदा की तरफ से है कि ये उसे धमकियाँ देता है। ये मलेशिया में था, जैसा होता है ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहर रहते हैं और जब वापस आते हैं तो उनकी जायदादों पे कब्जे हो जाते हैं। अक्सर भाई बहनें बहनोई प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा कर लेते हैं।
تو اسی طرح اس نے ملیشیا سے واپس آ کر اپنے بھائی سے اور جائیداد مانگی، تو بھائی جو اپنی ماں کے ساتھ رہتا تھا اس نے الٹا اس پہ مقدمہ درج کرا دیا۔ اور اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کو اٹھایا گیا، تھانے سے مارا گیا، ہڈیاں توڑی گئیں، اس کے بعد اس کو پھر چوک میں لایا گیا، وہاں رکھ کے مٹی کا تیل یا پیٹرول لگ کے جلایا گیا۔ ایک ویڈیو ہے، یقین جانے دل ہل جاتا ہے، کانپ جاتا ہے انسان کہ کوئی ایسا کچھ کر سکتا ہے۔ اور پھر اللہ اکبر کے نعرے گونج رہے ہیں۔ ہم پوری دنیا کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ناظرین خدا را سوچیں کہ جی آپ کے اس عمل سے آپ کے ملک کو کتنی مشکلات درپیش ہوتی ہیں۔ ابھی یہ لوگ چین میں گئے تھے امداد مانگنے کے لیے، تو انہوں نے بھی کہہ دیا جی کہ آپ کا تو پتہ نہیں ہے کب آپ الزام لگا کے جلا دیں، آپ نے کسی کو معاف کیا ہے؟ بالکل میں بھی اس کے حق میں ہوں کہ ہمیں اپنے مذہب کی حفاظت کرنی چاہیے، ہمیں اپنے جو قرآن پاک ہے اس کی حفاظت کرنی چاہیے، ہماری جان قربان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ ان کے بارے میں کوئی کچھ کہہ جائے، لیکن قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی بجائے آپ اگر اسے قانون پہ چھوڑیں نا جی، انصاف کریں عدالتیں، لیکن شاید لوگوں کو اپنی عدالتوں پہ شاید نہیں یقیناً لوگوں کو اپنی عدالتوں پہ اعتبار ہی ختم ہو گیا، لوگوں کا پولیس پہ اعتبار ختم ہو گیا۔ جب اعتبار ختم ہوتا ہے تو پھر یہی اس ٹائپ کے حادثات ہوتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں اس میں موسٹلی ینگ لڑکے ہیں، سارے نوجوان ہیں، اور بعد میں ان کو سزائیں ہوئیں گی۔ آپ دیکھ لیجئے گا، گرفتاریاں ہوگی، مقدمہ درج ہو گیا ہوگا، کیونکہ ابھی تک جو آخری خبریں آئی ہیں اس میں یہی ہے کہ ہوٹل کو سیل کر دیا گیا، سیاح وہاں سے بھاگنا شروع ہو گئے، اور بڑا خوبصورت ایریا ہے، میں نے بھی دیکھا ہوا ہے مدینہ، سیاح وہاں سے بھاگ گئے، جو آئے ہوئے تھے ہوٹلز خالی ہو گئے، اور اب تک بھی وہاں صورتحال کشیدہ ہے۔ لیکن کیا اس شخص کی جو موت ہوئی ہے، دردناک موت، اور آپ یہ دیکھیں کہ جلانے کے بعد اس کو پھر گھسیٹتے رہے ہیں یار، اس کو پھر گھسیٹتے رہے ہیں۔ ایکچولی آپ لوگوں ہمیں میں بھی اس میں شامل ہوں، ہمیں اعتبار ہی ختم ہو گیا کہ کیا وہ بندہ سزا پائے گا، تو ہم یہ چاہتے ہیں جی ہم اپنے ہاتھ سے انصاف کر دیں۔ کراچی میں لوگ ڈاکو پکڑتے ہیں، پھر اس کے بعد اسی طرح اس کو مارا جاتا ہے۔ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ جو ہم کرتے رہے پولیس ڈپارٹمنٹ میں یا اب ہو رہی ہیں، آپ دیکھیں کہ اپنے ساتھیوں کی گولیوں سے مارا جاتا ہے بندہ۔ تو قانون تو ہے نہیں نا، اگر آپ قانون پہ چھوڑیں گے تو قانون سزا دے گا، اس کے بعد یہی ہوتا ہے کہ جی کیونکہ ایویڈنس ہی نہیں ہے تو وہ لوگ بری ہو جاتے ہیں، تو پھر بات وہی اعتبار پہ آ جاتی ہے۔ اگر ہمارے ملک میں رول آف لا ہو، اگر لوگوں کو پتہ ہو کہ جی کوئی قانون توڑنے کی سزا جو ہے وہ بھیانک ہے اور وہ ملتی ہے۔ میں نے دنیا دیکھی، میں کچھ ممالک میں گھوما تو وہاں رول آف لا دیکھا میں نے۔ آپ ایک سگنل نہیں توڑ سکتے ہیں، آپ ایک اشارہ توڑ کے نکلیں گے تو اسے پتہ ہے آپ کو سزا ہے۔ آپ غلط جگہ پہ گاڑی پارکنگ نہیں کرتے ہیں۔ ناظرین میں نے دیکھا ماہ رمضان میں دبئی اسلامی ملک ہے، وہاں ریسٹورنٹ کھلے ہوئے ہیں، وہاں دبئی مال میں اوپر جو فوڈ کورٹ ہے وہ کھلا ہوا ہے، کیونکہ وہاں سیاح آتے ہیں اور وہاں وہ جو مرضی کریں۔ ہمارا مذہب ہمارے لیے ہے، اس مذہب کا ہمیں پتہ ہے، ہم اپنے مذہب کی تکریم کرنا جانتے ہیں، ہمیں اپنی مذہب کی عزت کا پتہ ہے، لیکن آپ اسے دوسرے پہ زبردستی لاگو تو نہیں کر سکتے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مذہب جو تھا وہ پھیلا ہمارا پیار محبت سے پھیلا، اس طرح کے واقعات سے تو نہیں پھیلا نا جو ہم کر رہے ہیں۔ تو کیا میسج جا رہا ہے؟ پوری دنیا ہماری دشمن ہے، یہ ساتھ ہمارے ہمسائے ہمارے دشمن ہیں، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ پیسے ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہیں، معاشی لحاظ سے دیکھیں ہم برباد ہو گئے ہیں، بجلی کے نرخ آپ دیکھیں ڈیلی بڑھ رہے ہیں، اور ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم پوری دنیا کو یہ میسج دیتے ہیں کہ ہم جیسا بندہ ہی کوئی نہیں ہے۔ ایک میں اور آپ کو بات بتا دوں، اجمان میں یقین جانے کے 3 لیکر ہاؤسز ہیں، وہ ماہ رمضان میں کھلے ہوئے تھے، اور سارا دن ان پہ سیل ہو رہی ہوتی ہے۔ وہاں تو کسی کا مذہب نہیں جاگتا، وہاں کسی کو اس ٹائپ کی غیرت نہیں آتی۔ اگر پاکستان میں ہوتا تو فوری جا کے اس کو بھی آگ لگا دیتے، لیکن وہاں رول آف لا ہے، کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہاں جا کے آنکھ اٹھا کے دیکھے کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ اب ہم لوگ یہ کہتے ہیں جی وہ تو اسلامی ملک ہی نہیں ہے، اسلامی ممالک ہی نہیں ہے، تو اسلام سب سے زیادہ ہمارے یہاں ہے۔ ایسے واقعات سعودی عرب میں نہیں ہوتے، ایسے واقعات یہ یو اے ای میں نہیں ہوتے، جتنے بھی عرب ایمریٹس ہیں وہاں نہیں ہوتے۔ آپ بتا دیں کوئی ایسا واقعہ ہوا وہاں، یہ واقعات صرف ہمارے اس ایریے میں ہوتا ہے۔ اور یا
ہندو ایسا کرتے ہیں جو ہمارے مسلمانوں کو وہاں اسی طرح اذیت دے کے جلا کے مارتے ہیں، اور یار ہم مسلمان ہیں جو ہم اپنے مسلمانوں کو بھی مار رہے ہیں اور جو باہر سے لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو بھی مار رہے ہیں۔ تکلیف ہوئی مجھے، تو میں نے کہا میں اس کا اظہار کروں۔ خدا را سوچئے، یہ ہمارا ملک ہے، آپ کا کیا ہوا کوئی ایکٹ پورے پاکستان میں جہاں بھی کیا جائے گا، اور اس کی آپ سوشل میڈیا ہے یار، پوری دنیا پہ خبر پھیلتی ہے، آپ بتائیں نہ بتائیں۔ مجھے امریکہ سے بھجوایا گیا یہ ویڈیوز، جس میں میں وہ لگا نہیں سکتا یہاں کہ کس طرح اس شخص کو آگ لگائی جا رہی ہے، کس طرح اسے مارا گیا ہے، ایک ایک لمحے کی ویڈیوز، لوگ مزے میں ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں، آپ سب کو پتہ ہے۔ جی بہت بہت شکریہ۔